الفاتحه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي بن أبي طالب. عليهم السلام وصلى الله على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين بالقاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما بقية الله في الأرضين حجة ابن الحسن العسكري. اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله على أعدائهم وغاصبي حقوقهم وقاتليهم ومنكري فضائلهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتبارك وتعالى وقوله الحق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن الإصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. صلوات على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. كل جہاں تک بات ہوتی تھی کہ دین اس وقت تک نامکمل ہے جب تک ولایت اہل بیت نہ ہو. ولایت لازمہ ہے دین کا، اور ولایت کا ایک مفہوم یہ بھی عرض ہوا کہ در حقیقت اصل ولایت اللہ کی ہے. اس اللہ کی ولایت تک پہنچنے کا راستہ آل محمد کی ولایت ہے. اور یہ بھی عرض ہوا کہ ولایت کا ایک مفہوم اور ولایت کا اصل مطلب یہ ہے کہ اپنے کو مکمل طور پر ان کے حوالے کر دینا. لہذا اس ولایت تک پہنچنے کے لیے، ولایت کو سمجھنے کے لیے اور ولایت کے ذریعے سے دیندار ہونے کے لیے، دین کے دائرے میں آنے کے لیے، یہ بھی مرحلہ عرض ہوا کہ انسان کے لیے ضروری ہے کہ اس کے پاس علم پایا جاتا ہو.
اس لیے کہ ہمارے دین اور ہمارے مذہب میں جہالت کے مقابلے میں عقل کو رکھا گیا ہے اور انسان کا امتیاز اور انسان کی پہچان انسان کی شناخت اس کی عقل ہے. کائنات میں اگر ہم اپنے کو اشرف المخلوقات کہتے ہیں, دنیا میں اگر ہم اس بات کے دعوے دار ہیں کہ ہم سب سے افضل ہیں, تو جو چیز ہماری فضیلت ہماری اشرفیت اور ہمارے برتر ہونے کا معیار ہے وہ ہماری عقل ہے. ورنہ ظاہری طور پر جتنی چیزیں ہمارے پاس پائی جاتی ہیں وہ ساری چیزیں کم از کم ہم سے نزدیک جانوروں کے پاس بھی پائی جاتی ہیں. اگر ہم اس بات کے دعوے دار ہیں کہ جانور ہم سے کمتر ہے, جانور ہم سے مفضول ہے, جانور کے مقابلے میں ہم برتر ہیں, تو تنہا ایک چیز ہے جو اس میں نہیں ہے اور ہمارے اندر ہے. وہ تنہا جو چیز ہماری فضیلت کا معیار ہے وہ ہماری عقل ہے. اس کا ایک مفہوم یہ ہوگا کہ جب تک ہم اپنی عقل کو نہ پہچان لیں ہم نے انسانیت کو نہیں پہچانا ہے. جب تک ہم اپنی عقل تک نہ پہنچ جائیں ہم انسانیت تک نہیں پہنچے ہیں. ورنہ پھر ہمیں حق نہیں ہے, اعضاء و جوارے کے اعتبار سے آنکھ کان ہاتھ پیر یہ سب ہمارے پاس بھی ہیں, جانوروں کے پاس بھی ہیں. اگر یہی ہماری فضیلت کا معیار ہو تو پھر ہمارے جانور میں کوئی فرق نہیں ہے. اگر اپنی خواہشات کو پورا کر لینا یا جو دل میں آئے وہ کر لینا یہ ہماری انسانیت کا معیار ہو, تو بھئی جانوروں کے دل میں جو آتا ہے وہ بھی کر لیتے ہیں, تو دل میں آنے کے بعد کر لینا یہ معیار نہیں ہے. اس معاملے میں ہم انسان نہیں ہیں. انسان شکم سیر ہو جائے اپنا پیٹ بھر لے اس بنیاد پر اپنے کو انسان سمجھے یا انسانیت کا معیار سمجھے تو یہ بھی انسانیت کا معیار نہیں ہے. شکم سیر تو جانور بھی ہوتا ہے, پیٹ تو جانور بھی بھر لیتا ہے, خواہشات کو جانور بھی پورے کر لیتا ہے, اعضاء و جوارے کا استعمال جانور بھی کر لیتا ہے, ہم بھی کر لیتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے اور جانور میں ان چیزوں میں فرق نہیں ہے. تنہا جس چیز کی بنیاد پر ہم فضیلت رکھتے ہیں یا ہمارے اور جانوروں میں فرق ہے وہ ہماری عقل ہے. اب اسی لیے میں نے کہا کہ گویا اس حد تک ہم نے اپنی انسانیت کو پہچانا ہے جس حد تک ہم نے اپنی عقل پہ عمل کیا ہے. تنا عقل کا ہونا کافی نہیں ہے بلکہ عقل کا استعمال ضروری ہے. ہمارے دین اور ہمارے مذہب میں یہ کافی نہیں ہے کہ ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارے پاس عقل ہے. نہیں, اگر عقل ہے تو اس کا استعمال بھی ضروری ہے. اس لیے کہ میں نے کہا کہ ہمارے اور جانوروں میں فرق ہماری عقل کی بنیاد پر ہے. تو جس حد تک ہم انسانیت کو پہچان کے اپنے اندر انسانیت پیدا کرنا چاہتے ہیں اس حد تک اپنی عقل کا استعمال ضروری ہے. جیسا جیسا ہم اپنی عقل کا استعمال کریں گے ویسی ویسی ہمارے اندر انسانیت آئے گی یا اتنی ہی حد تک ہم انسانیت کو پہچان سکیں. اور اسی لیے ہمارے جو دین کی بنیاد جو اصل چیز جو پہلا قدم جس کو ہم توحید کہتے ہیں, وحدانیت کہتے ہیں, خدا کو پہچاننا کہتے ہیں, خدا کو ماننا کہتے ہیں, اس سب سے پہلے قدم پر بھی جب تک ہم اپنی عقل کا استعمال نہ کر لیں ہم نے خدا کو نہیں پہچانا ہے. یعنی ہم واحد نہیں ہوئے ہیں. جو پہلا سینہ ہے پہلا قدم ہے اس قدم پر اگر بغیر عقل کے فائدہ نہیں ہے تو بغیر کاموں میں عقل کے بغیر کوئی فائدہ نہیں ہے. یعنی جو بیس ہے جو بنیاد ہے جب وہ چیز بغیر عقل کے قابل قبول ہے, لاکھ ہم لا الہ الا اللہ کہتے رہے, لاکھ ہم محمد رسول اللہ کہتے رہے, یہ زبان سے کہہ دینا قابل قبول نہیں ہے. حتیٰ ہم اللہ کی بارگاہ میں لا الہ الا اللہ کہیں وہ اللہ بھی ہم سے لا الہ الا اللہ کو نہیں مانے گا, اس کی بارگاہ میں بھی یہ لا الہ الا اللہ قابل قبول نہیں. اس لیے کہ اس کا اعلان ہے کہ ہم نے جو چیز تمہیں دی ہے پہلے اس کا استعمال کرو پھر لا الہ الا اللہ کہو. اگر بغیر عقل کے استعمال کے لا الہ الا اللہ کہا جائے تو یہ لا الہ الا اللہ اس اللہ کے نزدیک قابل قبول نہیں ہوتا ہے. تو میں نے اس لیے کہا کہ اس حد تک جب عقل کی اہمیت ہو, بنیاد ہو, اہم ہو, اور یہاں عرض کرتا چلو کہ جس دین کی بنیاد عقل کے اوپر ہو وہاں جتنے کام ہیں وہ عقل کے معیار پر پورے اترے ہیں. تنہا اہل بیت کا دین اور مذہب وہ دین اور مذہب ہے جہاں سارے کام عقل کے معیار پر پورے اترے ہیں. یعنی کوئی بھی کام بغیر عقل والا نہیں ہے. ہم افراد کے عمل کو نہ دیکھیں, یہ نہ دیکھیں کہ فلاں کیا کرتا ہے, فلاں کا معیار دین کے لیے بنیاد نہیں ہوتا ہے. خود دین کے اعمال ہمارے معیار ہیں. اس مذہب میں اس دین میں آل محمد کے بتائے ہوئے پیغام میں کوئی بھی حکم عقل سے دور نہیں ہے. جتنے بھی احکام ہیں عقل کی بنیاد پر ہیں, جتنی بھی چیزیں بتائی گئی ہیں وہ ساری چیزیں عقل کے معیار پر پوری اترتی ہیں. اور یہی برداشت کر دوں کہ جہاں عقل کی ہمارے شریعت میں ہمارے دین میں مذہب میں اتنی اہمیت ہو, جو آغاز ہے انسانیت کا, جو آغاز ہے آدمیت کا, جس وقت
سب سے پہلا انسان، سب سے پہلا آدمی جناب آدم کی شکل میں دنیا میں آئے، جس وقت جناب آدم کی خلقت ہوئی ہے. حضور کافی میں جو حدیث ہے، امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، جبریل امین جناب آدم کے پاس آئے اور آنے کے بعد کہا تھا کہ خداوند عالم نے مجھے آپ کے پاس بھیجا ہے اور تین چیزوں کے ساتھ بھیجا ہے، ان تین میں سے ایک کو آپ کو لینا ہے، دو کو چھوڑ دینا ہے. اور سوال کر لیا وہ کون چیز ہی تین چیزیں ہیں، کہا کہ پہلی چیز آپ کا ہے، دوسری چیز دین ہے، تیسری چیز حیا ہے. یعنی جس وقت جناب آدم دنیا میں آئے ہیں، ابھی خلقت ہوئی ہے، اس وقت جبریل نازل ہو رہے ہیں اور امیر المومنین کے الفاظ ہیں. مولا بیان کرتے ہیں کہ آ کر میں تین چیزیں بیان کی، ان میں سے دو ایک کو لینا ہے، دو کو چھوڑ دینا ہے. آسان منظور نہیں تھے کہ پہلی چیز عقل ہے، دوسرے دین ہے، تیسرے حیا ہے. جناب آدم نے جواب کیا دیا تھا کہ انی اخترت العقل، کہ ہم نے عقل کو اختیار کر لیا. جناب جبریل ان دونوں کی طرف متوجہ ہوئے، دین اور حیا کی طرف. ظاہر سے بات وہاں سے کہا گیا تھا کہ ایک کو اختیار کرنا ہے، دو کو چھوڑ دینا ہے. اب جناب آدم نے کہا کہ میں نے عقل کو اختیار کر لیا، اب ظاہر سے بات ہے کہ دین بچی اور حیا بچی. جبریل امین متوجہ ہوئے دین اور حیا کی طرف اور ان دونوں سے کہا کہ ان صرفات تم دونوں پر رکھ جاؤ. اس لیے مجھے یہی کہہ کے بھیجا گیا تھا کہ ایک کو لینا ہے، دو کو چھوڑ دینا ہے. اب آدم نے عقل لے لیا، تم دونوں جاؤ. اب جو مولا کائنات کے جملات ہیں، جیسے ہی جبریل نے ان دونوں سے کہا کہ تم دونوں پر رکھ جاؤ، دین اور حیا نے جبریل کو مخاطب کر کے کہا ہے کہ امرنا، خداوند عالم نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم وہیں رہے جہاں عقل رہے. امرنا، خداوند عالم نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم دونوں وہیں رہے جہاں عقل رہے. اس کا مطلب ہے کہ جہاں عقل پائی جائے گی وہاں دین بھی پایا جائے گا، جہاں عقل پائی جائے گی وہاں حیا بھی پائی جائے گی. آج کے ترقی یافتہ دور میں جہاں ایک فکر ہمارے ذہنوں میں آئی ہے کہ ہم ترقی یافتہ ہو جائیں، ہم دنیا میں بیکورڈ نہ رہیں، ہم دنیا میں پہچانے جائیں، ہم دنیا کے قدم سے قدم ملا کر چلیں، کہیں جب ذہن میں یہ تصور پیدا ہوتا ہے تو یہ بھی خیال ہوتا ہے کہ اگر بہت زیادہ دیندار ہو جائیں گے تو دنیا سے پچھڑ جائیں گے، بہت زیادہ دینی احکام پہ عمل کریں گے تو ہم بیکورڈ کہلائیں گے. پیغمبر اکرم امیر المومنین کی حدیث دلیل ہے کہ اگر ترقی کرنا ہے، اپنے کو عقل مند سمجھتے ہو تو عقل کا معیار بے دینی نہیں بلکہ دینداری ہے. گویا مولا کائنات کے جملات دلیل ہے کہ اگر پہچاننا ہو کہ کس کے پاس کتنی عقل ہے تو دیکھ لو اس کے پاس کتنا دین ہے، جتنا دین ہوگا اتنی اس کے پاس عقل ہوگی. صلوات پڑھتے ہیں محمد والے محمد. یعنی بے دینی عقل مندی کی دلیل نہیں ہے. اگر ہمیں امام علی کے بارے یقین ہے، عقل مندی کی دلیل ہی دین ہے. اور ایک اور چیز جو بعض شہروں میں شاید آپ نے دیکھی ہو کہ آج جب ہم اس دنیا میں قدم رکھتے ہیں تو دنیا سے قدم ملانے میں کسی حد تک بعض جگہوں پر بے حیائی بھی ہمارے دین کا حصہ بننے لگتی ہے، ہماری زندگی کا حصہ بننے لگتی ہے. دنیا کو ہم دیکھتے ہیں کہ کم سے کم لباس کپڑا بدن کے اوپر ہے تو ہمارے اوپر بھی کم سے کم کپڑا ہونا چاہیے، کم سے کم لباس ہونا چاہیے. ہم اسی کو اپنی ترقی کا معیار سمجھتے ہیں، ہم اپنی کامیابی کا معیار سمجھتے ہیں. لیکن امام علی کیا فرما رہے ہیں؟ عقل کا معیار حیا ہے، بے حیائی نہیں ہے. اگر کسی کے پاس عقل ہوگی تو یقیناً حیا بھی پائی جاتی ہوگی. یا اگر کہیں پر حیا کم ہو جائے تو یہ دلیل ہے کہ عقل کم ہوئی ہے. ہم لاکھ سوچتے رہے کہ ہمارے پاس عقل ہے، یا امیر المومنین کا جملہ دلیل ہے کہ اگر عقل پائی جائے گی تو اتنی حیا پائی جائے گی. اب اگر پہچاننا ہو کہ ان کے کس کے پاس کتنی عقل ہے تو دیکھ لو زندگی میں کتنی حیا پائی جا رہی ہے. صلوات پڑھو دے محمد والے محمد. دین کی بنیاد، دین کا بیس عقل کے اوپر رکھا گیا. جب تک عقل نہ ہو، اور پھر کل میں نے اشارہ کیا تھا کہ ہماری سب سے اہم کتاب قرآن کریم کے بعد اہم، البتہ صحیح نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کتاب 100% ہمارے لیے معیار ہے، 100% صحیح ہے، تنہا قرآن ہے.
اس کے علاوہ اہم کتابیں ہیں لیکن 100% صحیح نہیں ہے. اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ کوئی بھی روایت اگر موجود ہو تو ہمارے دین کے لیے بنیاد نہیں ہے جب تک ثابت نہ ہو جائے کہ صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے, جب تک قرآن کے معیار پر پوری نہ اتر رہی ہو. تو اب اصول کافی کا آغاز میں نے غلط کیا تھا کہ اصول کافی میں سب سے پہلا چیپٹر کتاب العقل والجہل ہے, یعنی علم کو جہل کے مقابلے میں نہیں رکھا ہے بلکہ عقل کو جہالت کے مقابلے میں. یعنی جہاں جہالت پائی جائے گی وہاں عقل نہیں پائی جائے گی, جہاں عقل پائی جائے گی وہاں جہالت نہیں ہوگی. اور دوسری چیز جو ہمارے لیے قابل غور ہے, اس کتاب کا آغاز کتاب العقل والجہل سے, اس کے بعد دوسرا چیپٹر, دوسرا مرحلہ, دوسری فصل ہے کتاب التوحید. یہ آسان نہیں ہے, یوں ہی ترتیب نہیں ہے, یہ بعد میں توحید ہے اس کے پہلے عقل ہے. اس کا مطلب ہے کہ اگر توحید تک پہنچنا ہے تو پہلے عقل تک پہنچنا ہوگا. اگر آدمی اپنی عقل کو نہ پہچانے خدا بند عالم کو بھی نہیں پہچان سکتا ہے. اس خدا کی معرفت کے لیے پہلے اپنی عقل کو پہچاننا ضروری ہے. اور میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ جب تک عقل نہ آ جائے, آج دین کے سلسلے میں جتنی بھی مختلف طرح کی باتیں ہو رہی ہیں, جتنے بھی مختلف تصورات آ رہے ہیں, اگر ہم اسے عقل کے معیار پر پلٹ کر دیکھیں, اہل بیت کے دین میں, آل محمد کے مذہب میں جو عقل کو معیار قرار دیا گیا, اسی لیے معیار قرار دے تاکہ جب تم عقل کا استعمال کرو گے تبھی حق کو پہچانو گے, جب عقل کا استعمال کرو گے تب بھی اہل دائرے کے بہکاوے میں نہیں آؤ گے, جب تک تم عقل کا استعمال کرو گے تبھی محفوظ رہو گے. تاریخ اسلام گواہ ہے کہ اگر اکثریت بہکی ہے تو اس لیے بہکی ہے کہ اپنی عقل کا استعمال نہیں کیا ہے. ورنہ کیسے ممکن ہے کہ انسان اپنے عقل کا استعمال کرے اور علی جیسے عالم کو چھوڑ کر غیروں کے در پر نظر آئے, یہ مولا کائنات کو چھوڑ کر, امیر المومنین جیسے باغمان کو چھوڑ کر, امیر المومنین جیسے عالم کو چھوڑ کر. دنیا اگر دوسروں کے در پر ہے تو کیوں ہے؟ اس لیے ہے کہ اپنی عقل کا استعمال نہیں کیا ہے. اس لیے اور یہی وجہ ہے کہ حسبنا کتاب اللہ کا دعویٰ اسی لیے تھا کہ عقل کا استعمال نہ کرو, جو کہہ دیا جائے وہ مان لو. حسبنا کتاب اللہ کا دعویٰ اسی لیے تھا کہ اپنی عقل کا استعمال نہ کرو, جو لکھا ہوا ہے اسی کو مان لے. اس حسبنا کتاب اللہ کا نتیجہ کیا ہوا کہ جب دنیا نے اپنی عقل کا استعمال نہیں کیا تو حق سے کتنا دور ہوئی ہے. جب دنیا نے اپنی عقل کا استعمال نہیں کیا ہے, حق کو چھوڑ کر آج نتیجہ اسلام کا کیا ہے؟ ورنہ کیسے ہو سکتا تھا کہ امیر المومنین جیسا بہترین کردار موجود ہو؟ حتا یہ نہیں ہے کہ ہم چونکہ اہل بیت کے ماننے والے ہیں لہذا کے معاملات بیان کرتے ہیں, ہم چونکہ شیعہ ہیں لہذا امیر المومنین کے فضائل بیان کرتے ہیں. آپ کسی بھی انصاف پسند مورخ سے سوال کر لیجئے, اگر اس کی نگاہ میں کوئی باکمال ہے تنازع ابن ابی طالب کے ساتھ ہے. کتنے افراد ہیں, حتیٰ متاثر ترین افراد بھی ہیں کہنے پر مجبور ہوئے ہیں کہ اگر کوئی کائنات میں باکمال ہے تو اسے علی کہتے ہیں. یعنی جو متاثر تھے, جو دشمن تھے, جن کے دلوں میں بغض علی تھا, انہوں نے بھی اگر کمالات کا اعتراف کیا ہے تو علی کے کمال کا اعتراف کیا ہے. اتنے کمال کا اعتراف کرنے کے بعد پھر علی کا در چھوڑ دیا گیا, اتنے فضائل کا اعتراف کرنے کے بعد امیر المومنین کے در سے دور ہو جائے. اصل وجہ تھی کہ دنیا نے اپنی عقل کا استعمال نہیں. کاش دنیا اپنی عقل تک پہنچ گئی ہوتی تو معلوم ہوتا کہ حق کہاں پر ہے. اور اسی لیے ہمارے دین اور مذہب کی بنیاد تنہا پہلے مرحلے پر رہی, بلکہ آج بھی اگر حق کو پہچاننا ہے تو پہلے اپنی عقل کو استعمال کرنا پڑے گا. اور جتنا آدمی اپنی عقل کو استعمال کرے گا اسی حد تک حق تک پہنچے گا. ورنہ یہ نہ سوچے کہ جو چیز چلی آ رہی ہے اسے انجام دے رہے. یہاں تک معصومین کی روایات ہیں کہ یہ عبادت بھی اہمیت نہیں رکھتی ہے, اس وقت عبادت کی اہمیت ہے جب عقل کا استعمال کر کے ہو. اس لیے کہ اللہ کو ہمارے نماز روزے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ ہمارے نماز روزے کا محتاج نہیں ہے. معصوم نے فرمایا کہ اس نماز روزے کی اہمیت ہے جو آدمی اپنی عقل کا استعمال کر کے کر رہا ہو. جب عبادت میں اتنی اہمیت ہے, اللہ کے وجود میں اتنی فضیلت ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا دین یہ پیغام دیتا ہے کہ جو بھی کام کرو صرف اس لیے نہ کرو کہ اب تک ہوتا آ رہا ہے, صرف اس لیے نہ کرو کہ باپ دادا کرتے تھے, صرف اس لیے نہ کرو کہ ہم اس گھر میں پیدا ہوئے, بلکہ اگر آل محمد کے دین پر ہو تو جو چیز اللہ نے تمہیں دی ہے پہلے اسے استعمال کرو, تب کوئی عمل انجام دو.
اللہ کو اس لیے نہ مانا کہ مسلمان گھر میں پیدا ہو گئے ہو، اللہ کو اس لیے نہ مانا کہ تمہارے گھر میں اللہ کو مانا جاتا ہے، اللہ کو اس لیے مانو کہ حق ہے کہ اسے مانا جائے، رسول کو اس لیے نہ مانو کہ کہہ دیا گیا ہے، نہیں اس لیے بھی مانو تاکہ تمہاری عقل جا کر فیصلہ کرے کہ اللہ نے کسی حاجی کا انتظام کیا ہے۔ اے پیغمبر کے بعد امیر المومنین کو صرف کہنے سے نہ مان لو بلکہ آؤ اپنی عقل کا بھی استعمال کرو کہ اگر اللہ نے ہدایت کا انتظام کیا ہے تو وہ اللہ کے ہدایت کا سلسلہ روکے گا نہیں، جب ختم نبوت ہو جائے گا تب بھی اللہ حاجی کا انتظام کرے گا۔ لہٰذا جب ہر جگہ عقل کا استعمال ضروری ہے اس کا مطلب ہر کام میں ہمارے لیے ضروری ہے کہ عقل کا استعمال کریں۔ ہم مجلس اس لیے نہ کریں کہ ہمارے باپ دادا کرتے تھے، مجلس اس لیے کریں کہ چونکہ حق ہے کہ مجلس کی کریں، علم اس لیے نہ اٹھائیں کہ ہمارے باپ اٹھاتے تھے، نہیں علم اس لیے اٹھائیں چونکہ حق ہے کہ علم اٹھایا جائے۔ کوئی بھی کام ہو کم از کم ہمیں پتا ہو کہ حق ہے تو کس بنیاد پر حق ہے، اگر مجالس حق ہے تو معلوم ہے کہ یہی مجالس ہے جس نے دین کو باقی رکھا ہے، تو جتنے بھی کام ہے اس کے بارے میں ہمیں پتا ہو کہ ہم یہ کیوں انجام دے رہے ہیں، جتنے بھی اعمال ہم انجام دے رہے ہیں۔ اور اسی لیے یہاں پر یہ جملہ بہرحال یقیناً کہوں گا کہ دین کے سلسلے میں اگر عقل کو معیار بنایا گیا ہے، اس لیے بھی معیار بنایا گیا ہے کہ تم اپنے اعمال کے ذریعے سے تنہا اپنا عمل انجام نہیں دیتے ہو بلکہ دوسروں کے لیے تم ذریعہ بنتے ہو اپنے دین کا، جب تم کوئی عمل انجام دیتے ہو تو دوسرا یہی تو سوچتا ہے کہ یہ تمہارا دین ہے، لہذا ایسے کام انجام دو کہ جب کوئی دوسرا دیکھے تو اس کی عقل میں سما جائے کہ ہاں یہ قابل قبول ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم سوچے کہ نہیں ہمارا دین ہم انجام دے دوسرے سمجھ میں آئے تو سمجھ جائے، نہیں، بہرحال اس حد تک بھی ہماری ذمہ داری ہے کہ ہمارے وہ کام ہوں کہ دوسرا دیکھ کر ہمارے مذہب کے اوپر اعتراض نہ کرے، ہم وہ کام انجام دیں کہ دوسروں کو ہمارے دین اور مذہب کے اوپر انگلی اٹھانے کا موقع نہ ملے۔ ہم یہ کہہ کے نہیں گزر سکتے ہیں کہ ہم انجام دیتے، ارے نہیں، بہرحال ہم ذمہ دار ہیں کہ ہم دوسروں کے لیے اپنے مذہب کے اوپر انگلی اٹھانے کا موقع بھی فراہم نہ کریں، آسان منزل نہیں ہوتی ہے۔ اسی لیے ولایت تو تنہا سمجھنا کافی نہیں ہے بلکہ اس ولایت کو قبول کرنے کے بعد دوسروں تک پہنچانا بھی ذمہ داری ہے۔ یہ ایسی امانت ہے، چاہے ولایت ہو یا دین ہو، ایسی امانت ہے جو آج ذمہ داری ہے کہ دوسروں تک پہنچے۔ اور نہ آپ سوچیے کہ اہل بیت جیسے افراد جو ولی تھے، آل محمد جیسے افراد جو عالم تھے، ان عالم کو چھوڑنے کا نتیجہ کیا ہوا؟ آل محمد جیسے عالم کے جب در کو چھوڑا گیا تو صورتحال کیا ہوئی؟ جاہلوں نے منصب کو اختیار کیا، جاہل منصب تک پہنچے، نتیجہ یہ تھا کہ جس چیز کو چاہا دین بنا دیا، جس چیز کو چاہا مذہب بنا دیا، جس چیز کو چاہا اسلام بنا دیا۔ کل میں نے کہا تھا کہ اسلام الگ الگ نہیں ہے، اسلام تو ایک ہی ہے، یہ لوگوں نے اپنے اپنے مزاج کو اسلام کا نام دیا ہے، لوگوں نے اپنے اپنے فکر کو اسلام کا نام دیا ہے، کبھی ذہن بنائے کہ جو بھی کہا جاتا ہے وہ اسلام، ہرگز اسلام نہیں، اسلام تو صرف وہ ہے جو آل محمد نے بتایا ہے، اسلام تو صرف وہ ہے جو ہمارا نبی لے کر آیا ہے۔ یہ دنیا میں جتنا بنا میں اسلام آج ہمارے سامنے منظر ہے یہ سب اسلام نہیں ہے، یہ تو لوگوں کے اپنے اپنے افکار ہیں، جس کو جو اچھا لگا اس نے اسلام بنا دیا، کسی کو اچھا لگا کہ سونا نماز سے بہتر ہے، اذان نماز سے بہتر ہے تو اس کو بڑھا دیا، کسی کو کوئی عمل برا لگ گیا کہہ دیا رسول اللہ کے زمانے حلال تھی میں حرام کر رہا ہوں۔ نہیں، شریعت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو ہمیں اچھا لگے ہم بڑھا دیں اور جو چیز ہمیں بری لگے ہٹا دیں، شریعت کا مطلب ہے جو گھر سے کہہ دیا گیا اسے ماننا ہے، مذہب کا مطلب ہے کہ جو دین آ گیا ہے وہ بتانا ہے۔ آل محمد نے یہی تو بتایا ہے، میں نے یہ پہلے بھی عرض کیا تھا کہ ولایت کا مفہوم ہی ہے کہ تمہاری فکر و سوچ ختم ہو جائے، اپنے کو اپنے امام کے حوالے کرو، اور اس وقت ہوتا ہے کہ جب انسان در اہل بیت پر آئے، آل محمد سے دین کو لے، آل محمد جیسے عالم کو سہارا بنائے۔ کل میں نے اشارہ کیا تھا کہ آل محمد کا ایک امتیاز ان کا علم تھا، یہ جگہ جگہ علم کی مثال کیوں دی گئی، جگہ جگہ ان کے علم کی فضیلت کیوں بنائے بیان کی، جگہ جگہ انہوں نے دعویٰ علم کیوں کیا ہے؟ اس لیے کیا ہے کہ ظاہر سی بات ہے کہ ذریعہ علم ہوتا ہے، جب سامنے والے کے پاس علم ہوگا تبھی تو ہم تک حق کو پہنچائے گا، اور جب اہل بیت جیسے عالم ہو تو اہل بیت کو چھوڑ کر کسی اور سے دین کو لیا جائے تو ہم حقیقی دین تک نہیں پہنچ سکتے۔ اور یہ اس لیے تھا، یہاں سے ایک مرحلہ عرض کروں گا، اس لیے تھا کہ ہمارے دین میں جہالت کا تصور نہیں ہے، ہمارا دین کسی کو جاہل نہیں دیکھنا چاہتا،
اس وضاحت کے ساتھ، کل میں نے ایک جملہ کہا تھا کہ ہمارا دین جہالت اور غربت کے مخالف ہے، لیکن اس سے غلط فہمی نہ ہو کہ جاہل اور غریب کے مخالف ہے، یاد رکھیے غربت کے مخالف ہے، غریب کے مخالف نہیں ہے، جہالت کے مخالف ہے، جاہل کے مخالف نہیں ہے. اگر غریب کا مخالف ہوتا تو کبھی حکم نہ دیتا کہ اگر اللہ نے نوازا ہے تو ان کی بھی مدد کرو. اگر جاہل کا مخالف ہوتا کبھی پڑھے لکھے تو حکم نہ دیتا کہ اگر تمہارے پاس علم ہے تو دوسروں کو سکھاؤ. یعنی اس سے غلط فہمی نہ، نہیں جاہل کا مخالف نہیں ہے، جہالت کا مخالف ہے. کسی مجبوری کی بنیاد پر کوئی ہے؟ اگر ہمارے دین کی بنیاد علم کے اوپر ہے اور جہالت اس دین میں قابل قبول نہیں ہے، اس کا مطلب ہے کہ ہمارا دین عالم بنانا چاہتا ہے، ہمارا دین ہم کو عالم دیکھنا چاہتا ہے، ہمارا دین اپنے دین کے ماننے والے کے پاس علم چاہتا ہے. جب ہر شخص کے پاس علم چاہتا ہے اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اگر دین تک پہنچنا ہے تو وہاں تک علم ضروری ہے. دین کی شناخت کے لیے جب اہل بیت میں یار ہیں، اہل بیت ذریعہ ہیں، اہل بیت وسیلہ ہیں، اور جب اہل بیت نگاہوں کے سامنے نہ رہیں جہاں سے کل بات چھوڑیں گے، جب اہل بیت نگاہوں کے سامنے نہ ہو، جب پردے غیبت پہنچ چکا ہو، جب غیبت کا دور شروع ہو چکا ہو، تب سوال پیدا ہوگا کہ ہم آل محمد کے دین تک پہنچنا چاہتے ہیں تو راستہ کیا ہے، ہم آل محمد کے دین تک پہنچنا چاہتے ہیں اس کا وسیلہ کیا ہے، ہم کو کیسے معلوم ہو کہ اہل بیت نے کون سا دین بتایا، ہم کو کیسے پتا چلے کہ آل محمد کی شریعت کیا تھی، اور خاص کر جب اس دور میں یہ بھی معلوم ہے کہ اس آل محمد کی صحیح اسلام کی بدلنے کے لیے، اس صحیح شریعت کو بدلنے کے لیے کتنی شریعتیں وجود میں لائی گئیں. یہ بہت سی شریعتیں جو وجود میں لائی گئیں اسی لیے لائی گئی کہ صحیح شریعت سامنے نہ آ سکے، صحیح دین سامنے نہ آ سکے. آل محمد کے مقابلے میں بہت سے احکام بیان کیے گئے، بہت سی شریعتیں بیان کی. تب انسان سے بتائیے جب اس دور میں صورتحال یہ ہو کہ بہت سے راستے سامنے آ گئے، بہت سی شریعتیں سامنے آ گئے، بہت سے اسلام سامنے آ گئے، بہت سے دین سامنے آ گئے، تو ہمارا جیسا آدمی کیسے پتا لگا ہے کہ ان ساری شریعتوں میں صحیح شریعت کیا ہے، صحیح دین کیا ہے، صحیح راستہ کیا ہے. اور جب دین کہہ رہا ہے کہ یہاں جہالت کا تصور نہیں ہے، لہذا اور یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ جہاں ایک جواب یہ ہو کہ ہمارے پاس قرآن ہے اور قرآن کے پاس احادیث معصومین، ہم قرآن و حدیث سے شریعت کو سمجھ لیں گے، لیکن یاد رکھیے ترجمہ کر لینا اور ہوتا ہے اور اس کا مطلب سمجھنا اور ہوتا ہے. اگر صرف ترجمہ کر لینے سے کام چل جاتا تو کبھی بھی پیغمبر اکرم قرآن کے ساتھ آل محمد کو بیان نہ کرتے. قرآن کبھی بھی کافی نہیں ہو سکتا ہے جب تک آل محمد نہ ہو. آل محمد بتائیں گے کہ قرآن کا مطلب کیا ہے، آل محمد بتائیں گے کہ آیت کا مطلب کیا ہے، آل محمد بتائیں گے کہ اللہ کی مشیت و مرضی کیا ہے. ہم اور آپ نہیں بتا سکتے ہیں، ہم اور آپ نہیں طے کر سکتے. جب ایک آیت کا مطلب ہم اور آپ نہیں طے کر سکتے ہیں تو نتیجہ نکال لینا. اب صحیح روایات موجود ہیں، یہاں پر ایک جملہ یقینا درج کرو کہ اگر قرآن کی عظمت کا ایک رخ یہ ہے کہ جب تک آل محمد نہ سمجھائے کوئی قرآن کو نہیں سمجھ سکتا ہے، جب تک آل محمد نہ بتائے تو انسان قرآن سے نتیجہ نہیں نکال سکتا ہے. اس لیے کہ قرآن کی عظمت کا راز ہی ہے کہ ہر اہل بیت نہیں سمجھ پائے گا، بلکہ اس قرآن کو سمجھنے کے لیے اہل بیت کے فرض چاہیے. تو اب ہم اہل بیت کے چاہنے والوں کا ایک عقیدہ یہ ہے کہ قرآن کے بعد اگر کوئی کلام اور حدیث ہے تو اہل بیت کی ہے، اور اس کے لیے ہمارا عقیدہ ہے کہ تحت کلام الخالق فوق کلام المخلوق، تمام دنیا کے کلام سے اوپر ہے اور اللہ کے کلام سے نیچے. تو اگر اللہ کے کلام قرآن کی عظمت کا ایک راز یہ ہے کہ اس وقت تک ہم نہیں سمجھ سکتے جب تک اہل بیت نہ سمجھائیں نہ بتائیں، تو کیا حدیث معصوم کو، روایت معصوم کو، اخبار معصوم کو ہمارا جیسا عام آدمی سمجھ سکتا ہے؟ میں نے اسی لیے کہا کہ ترجمہ کر لینا کافی نہیں ہوتا ہے، اس لیے کہ جو بھی عربی ملک میں رہ کے آیا ہو وہ ترجمہ تو کر ہی لے گا. ترجمہ اور ہوتا ہے مطلب کا سمجھنا اور ہوتا ہے، ترجمہ اور ہوتا ہے مرضی تک پہنچنا اور ہوتا ہے. بھئی کون بتائے گا کہ معصوم کی روایت کا مطلب کیا ہے، کون بتائے گا کہ حدیث کا مطلب کیا ہے؟ اور یہاں جب بات آئی عرض کر دو کہ جو حدیث کا ہمارے یہاں معاملہ ہے
یہ نہیں ہے کہ معصوم نے بتایا ہم تک پہنچ گئی. اسی حدیث کے اوپر کیا کیا نہیں افتاد پڑی ہے. پیغمبر اکرم کی وفات کے فوراً بعد حدیث نویسی پر پابندی لگی ہے. باقاعدہ گورنمنٹ کی طرف سے پابندی تھی کہ کوئی حدیث نہیں لکھ سکتا ہے. البتہ اس کا سبب یہ تھا کہ صحیح دین کو مٹا دیا جائے. اس کا سبب یہ تھا کہ آل محمد کے جو فضائل حدیثیں ختم کر دی جائے. اس کا سبب یہ تھا کہ جو حق تک پہنچانے والی حدیثیں ہیں وہ مٹا دی جائے. اس لیے پابندی لگی تھی. اس لیے پابندی لگی تھی کہ صحیح حدیثوں کو مٹا کر اس کی جگہ پر جو دین ہم چاہتے ہیں ویسی حدیثیں لے آئیں. جب 100 سال تک پابندی لگی ہے, 100 سال تک حدیثوں کو لکھنے نہیں دیا گیا ہے, 100 سال تک کوئی حدیث لکھ نہیں سکتا تھا, اور جب وہ اپنے مقصد میں کسی حد تک کامیاب ہو گئے تب حدیث مویشی شروع ہوئی ہے, یعنی 100 ہجری میں پیغمبر کے بعد. یعنی جب اپنے مشن میں کامیاب ہو گئے, بنی امیہ کے کارخانے سے لاکھوں حدیثیں نکل چکی ہیں, تب دوبارہ حدیث مویشی پر پابندی ہٹی. اب آپ بتائیے جب لاکھوں حدیثیں گڑھی گئی ہو, لاکھوں حدیثوں کو وضع کیا گیا ہو, لاکھوں جھوٹی حدیثیں دین کی طرف منسوخ کی گئی ہو, تو ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جو جا کر پتا لگا لیں کہ کون سی حدیث گڑی ہوئی ہے اور کون سی صحیح حدیث ہے. ہم میں سے کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جن کے پاس اتنی نالج ہو, اتنا علم ہو, اتنی صلاحیت ہو کہ جا کے پتا لگا لیں کہ فلاں حدیث لوگوں نے گڑی اور فلاں امام کی حدیث ہے. اور پھر کم از کم ایک مرحلہ یہ بھی عرض کر دوں کہ ہمارے دین اور شریعت میں ایک حکم ہے تحیے کا. اب تحیے تو دینی اور دین و آبائی, تحیہ تو ہمارے دین کا ایک حصہ ہے. تحیہ کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ حالات کے تحت اہم اور مہم کو سامنے رکھ کر جس کی اہمیت زیادہ ہو اسے انجام دیا جائے. اور آپ کے سامنے ہے علی ابن یقین جو امام کے چاہنے والے ہیں, ان کی جان بچانے کے لیے امام کا حکم آتا ہے, امام کی روایت آتی ہے, جس کو ہمارا روایت روایتی تو امام کا حکم پہنچتا ہے, روایت پہنچتی ہے کہ آج کے بعد تو اس طریقے سے تم وضو کرنا, یعنی یہ روایت امام کی موجود ہے کہ اس طریقے سے تم وضو کرو, امام نے حکم دیا ہے اور انہوں نے کچھ دن تک وضو انجام دیا ہے. دوبارہ پھر روایت آتی ہے, پھر امام کا حکم آتا ہے کہ نہیں اب صحیح طریقے سے وضو کرو. یہ اپنی جگہ ہے کہ ان کی جان بچانا, لیکن اس طرح کے حدیثیں ہیں ہمارے یہاں کہ معصومین نے سامنے والے کی جان بچانے کے لیے بعض احکام حکم ثانوی جو کہا جاتا ہے اسے انجام دیا ہے. مثلاً جان کا بچانا واجب ہے, ہو سکتا ہے ایک وقت جان دینا واجب ہو جائے, نماز پڑھنا واجب ہے, ہو سکتا ہے ایک وقت نماز پڑھنا حرام ہو جائے. آپ کہیں کیسے, نماز کا حکم ہے لیکن اگر کسی کی جان جا رہی ہے اسی وقت جان بچانا واجب ہے, نماز پڑھنا واجب نہیں ہے. اگر ہم کسی کی جان کو چھوڑ کر نماز پڑھ رہے ہیں تو ہم نے حرام کر دیا ہے. شریعت کوئی آسان نہیں ہے کہ آسانی سے آدمی سمجھ لے, شریعت کوئی کھیل نہیں ہے کہ آدمی سمجھ لے. جب تقیے والی روایات اور معلوم ہے کہ لاکھوں روایتیں گڑھی گئی ہیں, تو بھائی ہمارے ہی درمیان اسی مجمعے میں کتنے لوگ ایسے ہیں جو جا کر کتابوں سے روایات سے یہ پتا لگا لیں کہ صحیح روایت کون ہے اور غلط کون سی ہے. کیا کسی کے پاس اتنا علم ہے, اتنی صلاحیت ہے؟ اور پھر دوسری چیز روایت کا سمجھنا یس ہوتا ہے. ہمارے باقاعدہ ایک علم ہے درایت, یعنی اس روایت کے مفہوم تک پہنچنا کہ امام نے کیا کہنا چاہا ہے. آج کے زمانے میں جوانوں کے لیے تو ایک شوق بھی ہے کہ جو روایت ہمیں اچھی لگی فوراً ہم نے اسے فارورڈ کر دیا, فوراً دوسروں کو بھیج دیا. کبھی ہم نے سوچا کہ اگر ہم نے بھیجا ہے تو ہم ذمہ دار ہیں, اگر کہیں امام کی وہ روایت نہ ہوئی تو ہم ذمہ دار ہو جائیں گے. جب تک ہمیں یقین نہ ہو جائے کہ امام کی روایت ہے, جب تک ہم اس کے مطلب و مفہوم کو نہ سمجھ لیں, ہمیں حق نہیں روایت کام کر دے گا. یعنی ہم ذمہ دار ہیں. آج تو شوق ہے کہ جو بھی ہمارے مزاج کے حساب سے روایت مل جائے ہم فوراً عام کرنے لگتے ہیں, جو بھی ہمیں اچھی لگ جائے ہم چاہتے ہیں دوسروں تک پہنچ جائے. نہیں, صحیح ہے, اچھی بات پہنچانا چاہیے, لیکن ذمہ داری بھی ہوتی ہے کہ جب تک ہم روایت کو نہ سمجھ لیں, یقین نہ ہو جائے کہ امام نے فرمایا ہے یا نہیں فرمایا ہے, ہمیں حق نہیں عام کرنے کا, ورنہ یہ امام کی طرف جھوٹی نسبت ہو جاتی ہے. اسے بھی امام کی طرف نسبت دیا دینا کہا جاتا ہے. اور اگر یہ کام ہم روزے کی حالت میں کر رہے ہیں تو ہمارا روزہ باطل ہو جائے گا. یہ آسان منزل نہیں, ہم ذمہ دار ہیں. اس طرح کے جب روایات ہوں, اس طرح کی حدیثیں ہوں, اس طرح کے اخبار ہوں, تو کیا آسان ہے کہ ہم روایت پہ عمل کر لیں گے. میں نے ایک جملہ کہا کہ ہماری دین اور ہمارا شریعت یہ چاہتی ہے کہ سب عالم بن جائیں.
ہمارا دین اور ہماری شریعت چاہتی ہے کہ ہر ایک کے پاس اتنا علم آ جائے کہ اپنے علم کی بنیاد پر ایمان تک پہنچ جائے. ہماری شریعت اور ہمارا دین یہ چاہتا ہے کہ تم اتنی محنت کرو کہ ایمان کی مرضی تک پہنچ جاؤ, تم اتنی محنت کرو کہ حدیث شریعت تک پہنچ جاؤ, تم اتنی محنت کرو کہ اللہ رسول کے احکام تک پہنچ جاؤ. اب اگر اتنی محنت نہیں کی ہے, اتنا علم نہیں حاصل ہوا ہے, اتنا علم نہیں ہے, اتنی نالج نہیں ہے, تو کیا ہمارا دین کہتا ہے جہالت میں زندگی گزارتے رہیں؟ یا ہمارا دین کہتا ہے جو بھی ہم کوئی کہہ دیں ہم اس کی بات مان لیں, یا جو بھی جدھر لے جانا چاہے چلے جائیں؟ نہیں, شریعت اس کی اجازت نہیں دیتا ہے. ہمارے دین و شریعت نے عقل کی بنیاد پر دو راستے رکھے. پہلا راستہ یہ رکھا ہے جاؤ محنت کرو اتنا علم حاصل کرو. پہلا راستہ ہی یہ ہے کہ اتنا علم حاصل کر لو کہ شریعت کو سمجھ سکو, اتنا علم حاصل کر لو کہ ایمان کی مرضی تک پہنچ جاؤ. اب اگر اتنا علم نہیں ہے تو اب کوئی اور شریعت شاید اجازت دے کہ جہالت میں زندگی گزار لو, شاید کوئی اور دین اجازت دے کہ ہر اہل غیرے کی بات مان لو, لیکن دین اہل بیت اجازت نہیں دیتا ہے, شریعت اہل بیت اجازت نہیں دیتی ہے, آل محمد نے اجازت نہیں دی ہے. آل محمد نے کہا یا تو علم حاصل کرو, اور اگر علم نہیں حاصل کر سکتے ہو تو جاؤ عالم کو ذریعہ بناؤ, عالم کے ذریعے سے ایمان تک پہنچو. اب یہاں پر کھل کے عرض کر دوں, ہمارے یہاں جو تخلیق کے مفہوم ہے, جوانوں کے لیے عرض کر رہا ہوں, تخلیق کا مقصد ہرگز کسی غیر معصوم کی پیروی کرنا نہیں ہے, تخلیق کا مقصد کسی غیر معصوم کی بات ماننا نہیں ہے, تخلیق کا مقصد ہرگز کسی غیر معصوم کی بات پر عمل کرنا نہیں ہے, بلکہ تخلیق کا مقصد صرف یہ ہے کہ جب تمہارے پاس علم نہ ہو, جب تمہارے پاس اتنی صلاحیت نہ ہو, تو کسی عالم کو ذریعہ بناؤ ایمان تک پہنچنے کا. تخلیق ذریعے کا نام ہے, تقلید وسیلے کا نام ہے, تقلید نام ہے اپنی نادانی میں عالم کو ذریعہ بنا دینے کا. اور یہ ایسا کام ہے آج لاکھ شریعت میں ہمیں برا لگتا ہو, لیکن یہ یاد رکھیے دنیا کا ہر انسان اپنی زندگی کے ہر شعبے میں تقلید کرتا ہے, کوئی ایسا انسان نہیں جو تقلید نہ کرتا ہو, زندگی کے ہر شعبے میں تقلید کرتا ہے. جب بیمار ہو جائے تو دو ہی راستے ہوتے ہیں, یا ڈاکٹر ہے تو خود اپنے علم پہ عمل کرے گا, اور اگر ڈاکٹر نہ ہو تو دوسرے ڈاکٹر سے علاج کراتا ہے. یہ علاج نہیں کرا رہا بلکہ اس کی تقلید کر رہا ہے, اسی کا نام تقلید ہے. یعنی جب علم نہ ہو اس فیلڈ کا تو اس علم کے ماہر کو ذریعہ بنانا. عدالت میں کوئی کیس ہو, خود وکیل ہے تو پیروی کر لیں گے, خود وکیل نہ ہو تو کسی دوسرے وکیل کو کرتے. کیوں؟ اپنے مقصد تک پہنچنے کے لیے اسے ذریعہ بناتے, اسی کو تو تقلید کہا جاتا ہے. جب زندگی کے ہر شعبے میں ہم یہ کام کرتے ہیں تو کیا ہمارے دین کی اتنی بھی ویلو نہیں ہے؟ کیا ہمارے دین کی اتنی بھی اہمیت نہیں ہے؟ کیا ہمارا دین اتنی بھی اہمیت نہیں رکھتا کہ زندگی میں ہر جگہ تو ہم مان لیتے ہیں کہ جب ماہر ہو تو اپنے علم پہ عمل کرے, جب ماہر نہ ہو تو عالم کو ذریعہ بنائے اس تک پہنچنے کے لیے؟ عزیزوں, کم از کم اتنی اہمیت ہم دین کو دے دیں کہ یا تو خود دین کے ماہر ہو جائے, اگر دین کے ماہر نہیں ہے تو جہالت میں زندگی گزارنے کے بجائے اس دین کے ماہر کو ذریعہ بنائے دین کے مقصد تک پہنچنے کا. یہ ہے تقلید. کبھی کسی غلط فہمی کا شکار نہ ہو کہ غیر معصوم کی بات مان رہے ہیں. نہیں, کل میں نے اشارہ کیا تھا, یہی تقلید, یہی علماء کی تقلید پیروی ہمیں معصوم کی اطاعت کا طریقہ سکھاتی ہے, یہی تقلید ہے جو ہمیں اس لائق بناتی ہے کہ ہم عصمت معصوم تک پہنچ سکے. بلا تشبیہ عرض کر رہا ہوں کہ اگر آل محمد نہ ہو تو اللہ تک نہیں پہنچا جا سکتا, آل محمد کو چھوڑ کر اللہ کی معرفت نہیں ہو سکتی, جب تک درمیان میں اہل بیت نہ آ جائے اللہ تک نہیں پہنچا جا سکتا ہے. تو کیا آل محمد تک ہم آسانی سے پہنچ جائیں گے؟ آل محمد تک ہماری آسانی سے رسائی ہو جائے گی؟ اگر اللہ تک پہنچنے کے لیے آل محمد ذریعہ ہے تو اہل بیت تک پہنچنے کے لیے بھی آسان نہیں. آل محمد کی عظمت ہے, اہمیت ہے, اتنی عظمت ہم آل محمد کے قائل ہو کہ ہر آدمی آسانی سے اہل بیت تک نہیں پہنچ سکتا ہے. نہیں, آل محمد تک پہنچنے کے لیے بھی کوئی ذریعہ ہے, اسی ذریعے کو فقیہ و مجتہد کہتے ہیں. ولایت کا مطلب ہی, اگر مجتہد کی ولایت کا حکم ہے, اگر فقیہ کی ولایت کا حکم ہے, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ امام والی ولایت ہے, اللہ کی ولایت کے نیچے آل محمد کی ولایت ہے. یعنی آل محمد کے ذریعے سے تم اللہ تک پہنچو گے, اور پھر آل محمد کی ولایت کے نیچے مجتہد ہے کہ پہلے مجتہد کی مانو تب معصوم کی مان سکتے ہو.
اللہ کیسے ہو سکتا ہے کہ معصوم کی حد تک پہنچنے کے لیے ہم کسی مجتہد کے بغیر پہنچ جائیں؟ اور پھر تقلید کے صحیح ہونے کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ ہمارا دین ہم کو تقلید کا پابند نہیں کر رہا ہے. ہمارے شریعت میں تقلید ضروری نہیں ہے, بلکہ اسی لیے میں نے کہا کہ پہلے علم حاصل کرنا ضروری ہے, پہلے عالم بننا ضروری ہے. دین نے کہا ہے کہ اگر عالم نہ بن سکو تب تقلید کرو, تو بھائی کون کہتا ہے تقلید واجب ہے؟ یا آؤ عالم بن جاؤ, اگر عالم نہیں بن پا رہے تب عالم کو نیا بناؤ. یہ نہیں ہے کہ صرف تقلید کرو, یہ نہیں ہے کہ صرف کسی کی پیروی کرو. نہیں, شریعت نہیں چاہتی ہے کہ جاہل رہو, شریعت نہیں چاہتی ہے کہ جہالت میں زندگی گزرے, شریعت یہ نہیں چاہتی ہے کہ ہر ایلا غیلا تمہیں بہکا دے. شریعت تو یہ چاہتی ہے کہ صحیح دین پہ باقی رہو, شریعت تو یہ چاہتی ہے کہ صحیح راستے پر باقی رہو, شریعت تو صحیح یہ چاہتی ہے کہ تم تک صحیح دین پہنچتا رہے. اب ظاہر سی بات, صحیح دین پہنچنے کے پہلے راستے کا صحیح ہونا ضروری ہے, اور جب تک صحیح راستہ نہ ہو صحیح دین نہیں مل سکتا ہے. ہم فخر کریں, ناز کریں کہ آل محمد کے صدقے میں ایسے رہبر اللہ نے ہمیں عطا کیے, کسی قوم کو ایسے رہبر نصیب نہیں ہے. آل محمد کا امتیاز ہے, آل محمد کے بعد بھی جیسے مذہبی لیڈر رہبر ہمیں ملے ہیں دنیا کے کسی قوم کو نصیب نہیں ہے. یہ اگر مخالفت ہے اس کا سب سے بڑا سبب یہ ہے کہ دنیا کے کسی قوم کو ایسے رہبر نصیب نہیں ہے. ایسے مقدس افراد جو ذریعہ ہے اہل بیت تک پہنچنے کا, جو وسیلہ ہے آل محمد تک پہنچنے کا, جنہوں نے پاک و پاکیزہ زندگی گزاری ہے, الحمدللہ آج تک ہمارے کسی فقیر کو کوئی غلط الزام نہیں لگ پایا ہے. یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے, یہ پاک و پاکیزہ زندگی ہے. آج دنیا کو اسی سے دشمن ہے. اہل بیت کی مخالفت کیوں تھی؟ اہل بیت کی دنیا دشمن کیوں تھی؟ چونکہ جانتی تھی کہ جب تک اہل بیت باقی رہیں گے صحیح دین پہنچتا رہے گا. دنیا جانتی تھی کہ جب تک اہل بیت موجود رہیں گے یہ صحیح دین سے جڑے رہیں گے. جانتی تھی کہ جب تک آل محمد موجود رہیں گے صحیح شریعت ان تک پہنچتی رہے گی. کب دین سے جدا کر سکتے ہیں؟ جب بیس اہل بیت کو ہٹا دیا گیا. کب یہ شریعت سے الگ ہو جائیں گے؟ جب آل محمد کو ہٹا دیا گیا. کب ان تک صحیح دین نہیں پہنچ پائے گا؟ جب درمیان میں آل محمد نہ ہو. جو دشمنی کا سبب آل محمد کے لیے تھا وہی دشمنی کا سبب آج مجتہدین و مراجعہ کے لیے. یہ اسی لیے مخالفت ہے کہ جب تک یہ باقی رہیں گے ان تک صحیح دین پہنچتا رہے گا. جب تک یہ باقی رہیں گے یہ آل محمد سے جڑے رہیں گے. جب تک یہ باقی رہیں گے یہ قوم کو اہل بیت سے جڑے رہیں گے. کب ہم در اہل بیت سے ان کو جدا کر پائیں گے؟ کب آل محمد سے دور کر پائیں گے؟ کب ہم اپنے مزاج والا دین ان کو بتا پائیں گے؟ اسی وقت بتا پائیں گے جب ایسے محافظ نہ ہوں, جب ایسے رہبران نہ ہوں, جب ایسے مراجے نہ ہوں. اسی لیے معصوم نے فرمایا ہے, اہل بیت نے اسی بنیاد پر کہا تھا کہ اگر نبی نے دین کو لاوارث نہیں چھوڑا ہے بلکہ اپنے بعد امامت کا سلسلہ قائم کر کے امام کا انتظام کیا ہے, تو امام نے بھی پردہ غیب میں جانے سے پہلے دین کو لاوارث نہیں چھوڑا ہے بلکہ پردہ غیب میں جانے سے پہلے دین کے محافظ کا انتظام کیا ہے. اسی غیبت کے زمانے کے دین کے محافظ کا نام مجتہد و مرجع ہوا کرتا ہے. اگر صحیح دین تک پہنچنا ہے تو اس وقت تک ہم صحیح دین نہیں سمجھ سکتے جب تک اس راستے کو نہ پہچان لیں, جب تک ہم اس وسیلے کو نہ پہچان لیں. ظاہر سی بات ہے, بس آخری جملہ عرض کروں کہ آج لاکھ تقلید کی مخالفت ہو لیکن جو مخالفت کرتا ہے وہ خود کسی کی تقلید کرتا ہے. یہ تو معاملہ یہ ہے کہ کس کی تقلید, بھائی یا مراجعہ کی تقلید کرے یا ہر اہل گھر کی تقلید کرے. امام کہہ رہے ہیں کہ مرجع کی تقلید کرو, فلاں کہہ رہا ہے کہ تقلید نہ کرو. یہ تو ہمیں سوچنا ہے کہ ہم کو کس کی بات ماننا ہے. یہ تو ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ کس کی بات پہ عمل کرنا ہے. یہ تو ہمیں طے کرنا ہے کہ ہم کس کی بات پر چلیں گے, امام کی بات پر چلیں گے یا فلاں فلاں کی بات پر چلیں گے. نہیں, شریعت کوئی آسان نہیں ہے, دین کوئی آسان چیز نہیں ہے, آل محمد کی ولایت کوئی آسان چیز نہیں ہے. اس ولایت کی عظمت ہی تھی کہ اہل بیت نے انتظام فرمایا ہے, اور انشاءاللہ قیامت تک یہ دین باقی رہے گا. ہم کبھی بھی اس بات سے خوف زدہ نہ ہو کہ دین ختم ہو جائے گا, ہم کبھی اس بات سے خوف زدہ نہ ہو کہ اصل ولایت پہ وقت آ جائے گا. نہیں, اللہ نے وعدہ کیا ہے قیامت تک دین باقی رہے گا, اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ آل محمد کے دین باقی رہے گا, اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ قیامت تک حقیقی اسلام باقی رہے گا. اب یہ تو ہماری ذمہ داری ہے کہ اس سارے ادیان
پہچاننے کہ صحیح دین کون سا دین ہے، اس سارے راستے میں پہچان لے کہ صحیح شریعت کون سی شریعت ہے. غیبت کے زمانے میں یہ دعا رہے کہ ہم صحیح دین پہ باقی رہیں. یہ جو غیبت کے زمانے میں ایک دعا معمولا مومنین پڑھتے ہیں، اس دعا کا مطلب ہی ہے، امام نے فرمایا کہ اگر صحیح دین پہ باقی رہنا تو اس دعا کو پڑھتے رہو. اس کا مطلب ہی یہ تھا کہ غیبت کے زمانے میں صحیح دین پر باقی رہنا آسان نہیں ہوگا، ہر طرف سے کوششیں ہوگی، ہر طرف سے الغار ہوگی، ہر طرف سے بہکایا جائے گا. اس بہکانے میں صحیح دین پر باقی رہ جاؤ جو تمہارا کمال ہے. ہم تمنا کریں، دعا کریں کہ قیامت تک ہم اس دین پہ باقی رہے جو آل محمد کا دین ہے، ہم اس ولایت سے دور نہ ہونے پائے جو صحیح اہل بیت کی ولایت ہے. اس لیے کہ اگر اسلام کے نام پر اسلام سے لوگوں کو دور کیا گیا ہے تو یہ بھی ممکن ہے مذہب اہل بیت کے نام پر ہمیں مذہب اہل بیت سے دور کر دیا جائے. آل محمد کے نام پر، اس لیے کہ اس دین کے لیے معمولی قربانیاں نہیں ہیں، اس ولایت کے لیے معمولی قربانیاں نہیں دی گئیں، اہل بیت کے ہر فرد نے قربانی دی ہے. یہ قربانی اس لیے دی تھی کہ دین کو معمولی نہ سمجھنا، ولایت کو معمولی نہ سمجھنا، یہ نہ سوچ لینا کہ آسانی سے تم دین کو سمجھ لو گے. نہیں، دین تو اتنی اہمیت کا حامل ہے کہ اگر اس کے اوپر وقت پڑ جائے ہم بھرے گھر کو قربان کر دیں گے لیکن دین کو مٹنے نہ دیں گے. اس دین کی عظمت کو آؤ ہماری نگاہوں سے سمجھو. آج ہم آسانی سے دین کا مذاق اڑانے کو تیار ہو جاتے ہیں، آج ہم آسانی سے دینی احکام کو پیروں تلے روننے پر تیار ہو جاتے ہیں، آج ہم آسانی سے دینی احکام کو چھوڑنے پر تیار ہو جاتے ہیں. کبھی آئے حسین ابن علی کے دل سے پوچھیں، حسین نے یہی تو اعلان کیا تھا کہ دین تو اتنی اہمیت رکھتا ہے کہ اگر اس کے اوپر وقت پڑ جائے میں علی اکبر کو قربان کر دوں گا لیکن دین کو مٹنے نہ دوں گا. اس دین پہ اگر وقت پڑ جائے میں 72 لاشیں اٹھا لوں گا لیکن دین پہ وقت نہ دے دوں گا. اتنی اہمیت رکھتا ہے دین، اتنی عصمت کا عامل دین ہے. اس دین کے لیے اگر علی نے قربانیاں دی ہیں، اس دین کے لیے اگر شہزادی کونین نے قربانیاں دی ہیں، اس دین کے لیے اگر حسن مجتبیٰ نے قربانی دی ہے تو اسی دین کے لیے حسین نے کربلا میں قربانیاں دی ہیں. اس ولایت کو حسین نے شہادتوں سے بچایا ہے، اس دین کو فرزند نبی نے بچوں کے لاشیں اٹھا کر بچایا ہے، اس دین کو سرکار سید الشہداء نے گلے کٹوا کر بچایا ہے. آج فرش عزا اس لیے بھی ہے تاکہ اس فرش عزا کے ذریعے سے وہ ولایت باقی رہے، اس فرش عزا کے ذریعے سے وہ دین باقی رہے. ہم فرش عزا پر اس لیے بھی بیٹھتے ہیں کہ بیٹھ کے عہد کرتے ہیں یا آقا حسین، اگر آپ نے شہادت کے ذریعے سے دین کو بچایا ہے تو جب تک ہم زندہ رہیں گے اس دین پہ عمل کرتے رہیں گے. اے مولا حسین، اگر آپ نے اپنے شہادت کے ذریعے سے ولایت کی حفاظت کی ہے تو جب تک ہم زندہ رہیں گے اس ولایت کے نزدیک رہیں گے، اس ولایت سے دور نہیں ہوں گے. جب دین کی بات آئی، ایک دو نہیں، کربلا میں 72 قربانیاں ہیں، ہم کہہ کے گزر جاتے ہیں اور پھر کربلا کی ماؤں کو ہمارا سلام ہو. آسان نہیں ہوتا ہے کہ اپنے بچوں کو اپنی نگاہوں کے سامنے قربان کر دینا، آسان نہیں ہوتا ہے کہ ایک ماں کی نگاہوں کے سامنے اس کا شریک حیات چلا جائے، آسان نہیں ہوتا ہے کہ ایک ماں کی نگاہوں کے سامنے اس کا فرزند شہید ہو جائے، ایک آسان نہیں ہوتا ہے کہ بہن کی نگاہوں کے سامنے اس کا بھائی رخصت ہو جائے. اور عزیزو یاد رکھیے، جیسے کمالات بڑھتے ہیں ویسی محبت بھی بڑھتی ہے. ہر بھائی کو ہر بہن سے ویسی محبت نہیں ہوتی ہے. جب زینب جیسی بہن ہو اور حسین جیسا بھائی ہو تو محبت معمولی نہیں ہوگی، جب حسین جیسا باپ ہو اور سکینہ جیسی بیٹی ہو تو محبت معمولی نہیں ہوگی، جب عباس جیسا بھائی ہو اور زینب جیسی بہن ہو تو معمولی محبت نہیں ہوگی. ہم یہ نہ سوچیں کوئی آسان بات تھی، ذرا سوچو، اسیران کربلا کی نگاہوں کے سامنے ایسے ایسے افراد کا چلے جانا. اور پھر آج شب 5 محرم میں، اور اس شب 5 محرم میں ہم کبھی نہ سوچیں کہ ماں کے دل میں وہ مامتا نہیں تھی جو ہر ماں کے دل میں پائی جاتی ہے. نہیں، زینب کبریٰ کے دل میں بھی مامتا تھی، زینب کبریٰ کو بھی اپنے بچوں سے محبت تھی. اور ظاہر سی بات ہے کہ جب زینب جیسی ماں ہو اور آن محمد جیسے اولادیں ہوں تو کتنی محبت رہی ہوگی. ہر ماں کو اپنی اولاد سے ویسی محبت نہیں ہو سکتی ہے جو زینب کو اپنے بچوں سے رہی ہوگی. آن محمد کو جو زینب سے محبت رہی ہوگی، ہر اولاد کو اپنی ماں سے ویسی محبت نہیں ہو سکتی. سوچو جب اتنی سخت محبت ہو، رات میں بچوں کو تیار کرنا ہے، بچوں کل آل محمد کی شہادت کا دن ہے، دیکھو ماموں کے اوپر جان قربان کرنے میں
ذرا برابر پیچھے نہ ہٹنا. کہاں یہ جذبات ملیں گے, کہاں یہ احساسات ملیں گے کہ ایک ماں اپنے بچے سے کہے کہ یہ فرزند قلب میں قربان ہونا ہے. عزیزو, یہ تنہا کربلا نے ہمیں درس دیا ہے, یہ تنہا کربلا نے ہمیں پیغام دیا ہے. آج اگر ہماری ماؤں کے دلوں میں جذبات پائے جاتے ہیں, آج اگر یہ احساسات پائے جاتے ہیں کہ یہ کربلا کا درس ہے, کربلا کا پیغام ہے, کربلا کی ماؤں نے قربانیاں دے کر ہمارے لیے پیغام دیا ہے. شب عاشور گزری ہے, فرزند ہیں, بیٹے ہیں, لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ عام ماؤں سے ہٹ کر اس ماں نے جو ایک قربانی پیش کی ہے زینب اولیاء مقام کے لیے, عزیزو بہت بڑی قربانی جناب زینب نے دی ہے. اور شاید یہ جملہ کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ جتنی مصیبتیں آقا حسین نے برداشت کی ہیں اس سے کہیں زیادہ جناب زینب نے برداشت کی ہیں. اس لیے کہ جتنی شہادتیں تھیں وہ سب جناب زینب کے لیے مصیبت تھیں, لیکن خود آقا حسین کی شہادت وہ تو زینب کبرا کے لیے مصیبت تھی. اور بعد عصر عاشور کے جو مصائب ہیں اس میں تو تنہا جناب زینب ہے. عزیزوں, آسان نہیں ہے جس نے اتنی مصیبتوں کو دیکھا ہو ایک ماں ان مصائب کو برداشت کر لے. ایک انسان ایک مرد کے لیے مصیبتیں برداشت کر لینا آسان ہوتا ہے, لیکن کسی خاتون کے لیے مصائب برداشت کرنا آسان نہیں ہوتا ہے. اگر اولاد چلی جائے تو باپ شاید برداشت کر لے لیکن ماں نہیں برداشت کر پاتی ہے. بھائی رخصت ہو جائے تو ایک بھائی شاید برداشت کر لے لیکن بہن برداشت نہیں کر پاتی ہے. اگر باپ چلا جائے تو شاید بیٹا برداشت کر لے لیکن بیٹی برداشت نہیں کر پاتی ہے. اس لیے کہ عورتوں کے احساسات معمولی نہیں ہوتے ہیں, عورتوں کے احساسات بہت سخت ہوا کرتے ہیں. عزیزوں, عورت آسانی سے برداشت نہیں کر پاتی ہے. ذرا سوچو, زینب کبریٰ نے, زینب اولیاء مقام نے کربلا میں کیسی مصیبتوں کو دیکھا ہے. ایک خاتون ہو کر کن کن مصائب سے گزری ہے, ہم تو کہہ کے گزر جاتے ہیں. ذرا انصاف سے سوچئے, جس وقت جناب زینب کی نگاہوں کے سامنے جناب قاسم کا پامال شدہ لاش آیا ہوگا تو دل کا عالم کیا ہوا ہوگا. جب جناب زینب کے سامنے علی اکبر کے کلیجے میں برشی کی علی لگی ہوگی تو اس دنیا مکمل دنیا بھومی کا عالم کیا ہوا ہوگا. جب اسی زینب اولیاء مقام نے یہ سنا ہوگا کہ اب بات جیسا بھائی قتل کر دیا گیا تو اس بہن کا عالم کیا ہوا ہوگا. آسان نہیں ہوتا ہے. ذرا سوچو, اسی جناب زینب نے جب اپنے بھائی کی شہادت کی خبر سنی ہے تو دل کا عالم کیا ہوا ہوگا. اور یہ ساری مصیبتیں تھیں, ان سب کے ساتھ ساتھ شہزادی زینب ایک ماں بھی تو ہے. اور یہ ماں کی ممتا کبھی کم نہیں ہوتی ہے, ماں کی محبت کبھی کم نہیں ہوتی ہے. اور عزیزو, یہ بھی ایک مصیبت تھی کہ ایک ماں ہو کر اپنے بچوں پہ گریہ نہیں کر رہی ہے. عزیزو, اس سے بڑھ کے مصیبت کیا ہوگی کہ دو دو بچوں کو مقتل میں بھیج دے, ان دو دو بچوں کے لاشیں آ جائے لیکن یہ ماں آنسو نہ بہائے. ایک ماں اگر اپنے بچوں پہ رو لے تو کچھ دل ہلکا ہو جاتا ہے, اگر ماں اپنے بچوں پہ آنسو بہا لے تو شاید قابل برداشت ہو جاتا ہے, لیکن بچوں کی لاشوں کو نگاہوں سے دیکھے اور اپنے آنسوؤں کو روک لے. یہ معمولی مظلومیت نہیں تھی, معمولی منزل نہیں تھی. عزیزو, جناب اون محمد, ہماری لاکھوں جانیں قربان ہو اون محمد کے اوپر, کوئی معمولی فرد نہیں تھے. اہل بیت کے گھرانے کے فرد کون تھے جن کے نانا علی مرتضیٰ ہیں؟ عزیزو, علی کے نواز سے ہوں معمولی بات ہے, جناب کبریٰ کے لال ہوں معمولی بات ہے. اور جب کارزار گرم ہوا ہے اور ایک ایک شہید جانے لگا ہے, ان دو کمسن بچوں نے بھی آ کر ہاتھوں کو جوڑ کر آقا سے کہا تھا, اے مولا اب ہمیں بھی اجازت دیجیے. امام حسین نے اجازت دی ہے. ساری منزلیں گزری ہیں, بہت تفصیل نہیں پڑھوں گا. ہم آج اس دکھیاری ماں کو اس کی لال کا پرسہ پوش کریں, ہم جناب زینب کی بارگاہ میں ان آنسوؤں کا نذرانہ پیش کریں. یہ کہنے کا حق ہے, اے شہزادی آپ نے اپنے بچوں پہ گریہ نہ کیا, اے شہزادی آپ نے اپنے بچوں کی لاشوں کو دیکھا آنکھ میں روئی, اے شہزادی آپ نے بچوں کی شہادت کو برداشت کر لیا. ہم یہاں پر جمع ہو کر آپ کی بارگاہ میں آپ کے بچوں کی شہادت کا پرسہ پیش کرتے ہیں. اے شہزادی, ہمارے دامن میں کچھ نہیں ہے, یہ آنکھوں آنسوؤں کا نذرانہ حاضر ہے. اے بیوی, ہمارے ان آنسوؤں کو قبول کر لو. عزیز و شہزادی, جناب زینب کی بارگاہ میں پرسہ پیش کیجیے. اور جب ماموں نے اجازت دی ہے, آقا نے اجازت دی ہے, دونوں بچے مقتل میں آئے اور شجاعت کے جوہر دکھائے ہیں,
اور دل یہی کہتا ہے کہ جب ماں نے اپنے بچوں کو بھیجا ہو لاکھ برداشت کر رہی ہوں, لاکھ تحمل کر رہی ہوں, لیکن خیال تو یہی ہوگا کہ میرے دو بچے مقتل میں ہیں, خیال تو یہی ہوگا کہ میرے دو فرزند مقتل میں پہنچے ہوئے ہیں, ہر وقت یہی تو احساس ہوگا کہ میرے دو بچے اقامت لگا تک پہنچ چکے ہیں. اور عزیزو جس وقت آقا حسین اس جگہ تک پہنچے ہیں کانوں میں یہی تو آواز آئی تھی مامو جان مدد کو آئیے, اس لیے کہ جب بھی کوئی شہید گرا ہے اس نے آقا حسین کو مدد کے لیے پکارا ہے, جب بھی کوئی شہید ہوا سے زمین پہ آیا ہے اس نے مولا حسین کو مدد کے لیے پکارا ہے, جب یہ دو کمسن شہزادے زمین پہ آتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے ماموں کو آواز دیتے ہیں, اے مامو جان ہماری مدد کو پہنچو. اور عزیز آقا حسین آئے ہیں, وہ ساری منزلیں گزری ہیں, روح قفص اسرے سے پرواز کر گئی, اس دنیا سے رخصت ہو گئے, عزیزو بھائی تھا مامو تھے, یہ احساس تو ہوگا کہ ایک ماں نے دو بچوں کو بھیجا ہے, لاشوں کو اٹھایا ہے. اور عزیزو جب لاشوں کو اٹھایا ہر لاش کو خیمہ گاہ تک لائے ہیں, ان دو بچوں کی لاشوں کو بھی خیمہ گاہ تک لائے, ساری بیوی آئی ہیں, ساری بیوی اور محمد کی لاشوں پہ گریا کیا لیکن ایک ماں نظر نہ آئی, کسی کہنے والے نے کہا کہ سب نظر آ رہے ہیں زینب کبرا نظر نہیں آتی, عزیزوں زینب کبرا اپنے بچوں کی لاشوں پر نہ آئی, شاید کسی بیوی نے جا کر سوال کیا ہو, یہی تو کہا ہوگا کہ مجھے یہ احساس ہے کہ شاید میرے بھائی کا سامنا ہو تو میرے بھائی کو کچھ شرمندگی محسوس ہو کہ ماں کے دو بچے دنیا سے رخصت ہو گئے, اپنے بچوں کی لاشوں پہ نہ آئی, آنسو نہیں بہائے, ضبط کیا ہے, تحمل کیا ہے, میں نے کہا کہ برداشت کرنا آسان نہیں ہوتا ہے, ایک ماں یہ سن لے کہ دو بچے شہید ہو گئے اور نہ ہوئے آسان نہیں ہوتا ہے, ایک ماں یہ سن لے کہ میرے بچوں کے لاشیں آئے ہیں اور اس کی آنسو آنکھوں سے آنسو نہ نکلے, یہ آسان نہیں ہوتا ہے, لیکن زینب کبرا نے اپنے بھائی کے لیے اس مصیبت سے بھی طے کیا ہے, اس مرحلے کو بھی طے کیا ہے. عزیزو منزلیں گزری, میں نے کہا کہ ماں نہیں رو رہی ہے, کربلا کے بعد کتنے واقعات آئے, جب گیارہویں محرم کو قافلہ چلا ہے تو روایت میں ہے کہ جب قافلے کو ادھر سے گزارا گیا جہاں بے سر لاشیں پڑے ہوئے تھے تو بیویوں نے اپنے اپنے عزیزوں کی لاشوں پر اپنوں کو گرایا ہے, بس بیان کرنے, لیکن زینب کبرا نے جہاں بھی اگر ماتم کیا ہے تو صرف اپنے بھائی کا ماتم کیا ہے, اور جب پیخانے شام میں پہنچی, بس آخری منزل تک آپ کو پہنچانا ہے, اور جب دعا کریں کہ خداوند عالم ہمارے ان آنسوؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے, آج ہمارے آنسو زینب کبرا کے دل کے زخم کا مرہم بن جائیں, اس لیے کہ جب اس ماں نے گریہ نہیں کیا ہے تو ہم ان آنسوؤں کے ذریعے سے اس ماں کی بارگاہ میں مرثیٰ پیش کرنے کے لیے بیٹھے. بس میں نے ختم کیا, جب پیخانے شام سے رہائی ملی ہے چھوٹے ہیں تو اس وقت بھی آپ سنتے رہتے ہیں کہ کٹے ہوئے سر آئے ہیں, اور انصاف سے بتائیے کہ کوئی اپنے عزیز سے پچھڑا ہو اور ایک زمانہ گزرنے کے بعد اس کے کٹے ہوئے سر کو دیکھے تو عالم کیا ہوتا ہے, جب اتنے زمانے کے بعد یہ کٹے ہوئے سر آئے ہوئے ہوں گے تو رباب کے دل کا عالم کیا ہوا ہوگا, جب اتنا عرصہ گزرنے کے بعد عباس کا سر آیا ہوگا تو دل کا عالم کیا ہوا ہوگا. عزیزوں جب سب سر آئے تھے ایک ایک بیوی نے آگے بڑھ کر ایک ایک سر کو لیا ہے, اور جب آخر میں دو سر بچ گئے, کسی خاتون نے جملہ کہا کہ کیا ان بچوں کی ماں مر گئی ہو, کیا ان بچوں کی ماں اس دنیا میں نہیں ہو. عزیزوں جیسے شہزادی زینب نے جملہ سنا ہے تڑپ گئی, کہا یہ میں کہوں کہ ان بچوں کی ماں مر گئی ہے, ان بچوں کی ماں رخصت ہو گئی نہیں, یہ تو خیالی ماں موجود ہے, یہ ماں اپنے لال اپنے آقا حسین پہ گریہ کرے گی, اپنے ماں جائے حسین پہ ماتم کرے گی, اپنے بچوں پہ گریہ نہ کرے گی. عزیزوں جس نے شام میں سر کو دیکھ کے اپنے بچوں پہ گریہ نہیں کیا, واپس آئی ہے کربلا تک پہنچے, اور کربلا میں جب دوبارہ منزل آئی ہے چہلم کے دن اربعین کے دن یہ قافلہ پہنچا ہے, اور پھر ہر بیوی نے اپنے کو اپنے اپنے عزیزوں کی قبروں پہ گرایا ہے. زینب کبرا نے بھی کربلا آنے کے بعد اون محمد پہ گریہ نہ کیا, اون محمد پہ نہ روئی, اون محمد پہ ماتم نہ کیا, بلکہ کربلا تک آتے آتے اگر روئی ہیں
تو صرف آقا حسین پر ہوتی، یہی گریا کرتی تھی ماں جائے حسین، اے میرے بھیا حسین، اے آقا حسین، اور یہی کہہ کے آنسو بہاتی تھی. کبھی شہزادی زینب کی زبان پر اور محمد کا نام نہیں آتا تھا. منزل گزری ہے، یہ قافلہ مدینے آ گیا، بس میں نے ختم کیا. آپ تصور کیجئے ماں کے دل میں اپنی اولاد کے لیے کس طرح کی مامتا ہوتی، ہم اور آپ نہیں تصور کر سکتے. اور یہ مامتا کبھی ختم نہیں ہو سکتی ہے. ماں اپنی اولاد سے کتنا محبت کرتی ہے کوئی سوچ میں نہیں سکتا ہے. ماں اپنی اولاد کو کتنا چاہتی ہے ہم تو تصور میں نہیں کر سکتے. اور یہ ماں جو اب تک اپنے بچوں پہ نہ رہی ہو، جس نے لاشوں کو دیکھ کر گریانا لیا، جس نے کٹے ہوئے سروں کو دیکھ کے گریانا لیا، جو قبر پہ آئی تو نہ رہی، لیکن جب مدینے پہنچی ہے عزیزوں، جب مدینے پہنچ گئی اور سارے مصائب نگاہوں کے سامنے آ گئے، مدینے جاتے ہی احساس ہو گیا کہ جب ہم اس شہر سے گئے تھے تو میرا بھیا میرے ساتھ تھا، جب اس مدینے سے گئے تھے تو میرے ساتھ عباس موجود تھے، جب اس مدینے سے گئے تھے تو علی اکبر میرے ساتھ موجود تھے، جب اس مدینے سے گئے تھے تو بنی ہاشم موجود تھے. عزیزو زینب کو یہ بھی احساس کھایا جا رہا ہے کہ جب ہم اس شہر سے گئے تھے تو بھرا ہوا گھر موجود تھا، جب ہم اس مدینے سے رخصت ہوئے تھے تو میرا بھیا موجود تھا. ہائے جب ہم واپس آئے ہیں تو گھر لٹ چکا ہے، جب واپس آئے ہیں تو بھیا رخصت ہو چکے ہیں، واپس آئے ہیں تو میرا آقا حسین موجود نہیں ہے، جب واپس آئے ہیں تو میرا بھیا عباس موجود نہیں. عزیزو ایک زخم یہ تھا، ایک احساس یہ تھا کہ میں لڑ کے آئی ہوں، میں اجڑ کے آئی ہوں. عزیزو اسی درمیان زینب کبری اپنے گھر بھی پہنچتی ہے، وہ ساری منظریں گزری جو ماں ابھی تک اپنے بچوں پر نہ روئی تھی، جب اپنے گھر تک پہنچی، اس حجرے میں پہنچی جہاں بچوں کے دو چھوٹے چھوٹے بستر نظر آئے، جب اس حجرے میں پہنچی جہاں بچوں کے دو مسندے نظر آئے. ہائے یہ ماں کب تک نہ روتی، ہائے یہ ماں کب تک مامتا کو روتی روتی. ایک دفعہ مامتا کا بندر ٹوٹ گیا، زینب کبری نے تڑپ کے اپنے